आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल यूटीवी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पाकिस्तान टेलीविजन की जानिब से अर्तुगरुल गाजी के नाम से एक तुर्क टीवी सीरीज दिखाई जा रही है, जिसमें सल्तनत उस्मानिया के जद्द अमजद अर्तुगरुल गाजी की जिंदगी के हालात को बयान किया जा रहा है। आज की इस वीडियो में हम आपको इस अजीमुशान इंसान की जिंदगी के हालात के साथ साथ सल्तनत उस्मानिया के बारे में कुछ मालूमात फराहम करेंगे और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि आखिर तारीख के इन वाक़यात का हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर और इनकी शख्सियत से क्या ताल्लुक़ है। आप लोगों से इसीलिए गुजारिश है कि हमारी आज की वीडियो आखिर तक देखें, ताकि हमारे व्यूवर्स को हमारी बात पूरी तरह समझ आ जाए। साथ ही साथ ये अपील भी है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बुनियादी तौर पर उस्मानी तुर्कों का यह नाम कोई कौम या नस्ल से नहीं, बल्कि इनके पहले बादशाह उस्मान खान की तरफ मंसूब है। अर्तुगरुल उस्मान के वालिद का नाम है। तुर्कों की ये शाख ओगस तुर्क कहलाती है। एशियाई कोचक यानी मौजूदा तुर्की के इलाके में पहले ये लोग खाना बदोशों की हैसियत से दाखिल हुए, फिर एक ऐसी सल्तनत की बुनियाद डाल दी जो सिर्फ 150 बरस के अंदर एक मजबूत हुकूमत समझी जाने लगी, और फिर 300 बरस के बाद वो अपने वक्त की सुपर पावर कहलाई जाने लगी। इस अहद में उस्मानी तुर्क साथ ही साथ एक मरकजी यूरोपियन ताकत भी बन गए थे। हंगरी इनके तसरुफ में आ चुका था और ऑस्ट्रिया का कैपिटल वियना तक इनकी फौजें पहुंच चुकी थी। 13वीं सदी के आते आते शाहन ख्वारज़म की कुव्वत अपने उरूज पर आ चुकी थी। वो ईरान और खुरासान के बेशतर मुल्कों पर काबिज हो चुके थे, मगर इसी जमाने में मशरिक की तरफ से एक होलनाक तूफान, एक गर्म आंधी और खाको खून का सैलाब मंगोलों और चंगेज खान की सूरत में नमूदार हो रहा था। अलगर्ज ये कि थोड़े ही अरसे में चंगेज खान अपनी तमाम तर होलनाकियों के साथ उठा और सल्तनत ख्वारज़म की धज्जियां बिखेर दी। इस सल्तनत की तबाही के बाद तुर्क कबाइल जनूब की तरफ भागना शुरू हो गए थे। इन्हीं तुर्क कबाइल में ओगस तुर्कों का एक कबीला काई भी था। यही अर्तुगरुल का भी कबीला था, और जब ये कबीला अर्तुगरुल के बाप सुलेमान शाह की सरकर्दगी में शाम की तरफ जा रहा था, तो दरिया फरात को अबूर करते हुए सुलेमान शाह डूब कर हलाक हो गया। कबीले का बेशतर हिस्सा मुंतशिर हो गया और जो लोग बाकी बचे अर्तुगरुल के साथ सुल्तान अलाउद्दीन सल्जूकी की सल्तनत के इलाके में दाखिल हो गए। ये जमात जो सिर्फ 420 घरानों पर मुश्तमिल थी, सुल्तान अलाउद्दीन सल्जूकी के ज़ेरे साया पनाह लेने के लिए सल्जूकी दार हुकूमत कोनिया की तरफ जा रही थी कि अंगूरा के करीब अर्तुगरुल को 2 फौजें मसरूफ जंग नजर आईं। ये देखकर अर्तुगरुल कमजोर फरीक की तरफ अपने 444 सवारों के मुख्तसर दस्ते के साथ आगे बढ़ा ताकि इसकी मदद कर सके। वो इस जांबाजी से हमला आवर हुआ कि दुश्मन को मैदान छोड़कर भागना पड़ा। फतह हासिल करने के बाद इसे मालूम हुआ कि जिस फरीक की उसने यूं बर वक्त मदद की थी, वो सुल्तान अलाउद्दीन सल्जूकी की फौज थी, और जिसे ततारियों की एक फौज ने घेर लिया था। अर्तुगरुल के इस कारनामे के सिले में सुल्तान अलाउद्दीन ने इसे सगूत का जरखेज इलाका, जो दरिया सिकारिया के बाएं जानिब बाज़ंतीनी सरहद के करीब वाक़ था, जागीर में अता किया। और चूंकि बाज़ंतीनी सल्तनत तुर्कों और मुसलमानों से बुग़्ज़ रखती थी, इसलिए अर्तुगरुल की बाज़ंतीनी किलादारों से जंग की नौबत आती रहती थी। बाद में अर्तुगरुल ने सुल्तान अलाउद्दीन सल्जूकी के नायब की हैसियत से बड़े कारनामे अंजाम दिए। चुनाचे जब नबी शहर और बरूसा के दरमियान एक जंग में अर्तुगरुल ने अलाउद्दीन की तरफ से लड़ते हुए तातारियों और बाज़ंतीनियों की एक बड़ी मुत्तहदा फौज को शिकस्त दी, तो सुल्तान ने इसके सिले में इसको अपना शहर भी दे दिया, और यूं जागीर का नाम सुल्तानूनी यानी सदर सुल्तानी रखा गया। मगर इस इलाके में अक्सर हिस्सों पर खुदसर अमीरों का कब्जा था, और इस जागीर पर अपना तसल्लुत कायम करने के लिए अर्तुगरुल और इसके बेटे उस्मान को मुद्दतों जंग करना पड़ी। हिलाल सुल्तान अलाउद्दीन सल्जूकी के अलम का निशान था। अर्तुगरुल ने भी इसके नायब की हैसियत से इसी निशान को बरकरार किया, और यह निशान आज तक तुर्कों की अजमत का कौमी निशान है। अलगर्ज ये कि अर्तुगरुल के बाद इसके बेटे उस्मान ने तुर्कों की क़यादत संभाली और उस्मानी सल्तनत की बुनियाद डाल दी, और यह हुकूमत करीबन 800 साल तक कायम रही। इस सल्तनत की तरफ से इसके सुल्तानों और सिपहसालारों ने बेशुमार जंगें यूरोप की सलीबी कुव्वतों से लड़ी और इसमें इन्हें शिकस्त दी, और अपनी हैबत से एक अरसा दराज तक यूरोपीय ताकतों को डराए रखा।
سلطان سلیم اول کے دور تک خلافت عباسی حکمرانوں کے پاس برائے نام رہ گئی تھی۔ جب سلطان سلیم اول نے قاہرہ کو فتح کیا تو اس نے خلافت کو ترکوں کے پاس منتقل کر دیا، اور اسی طرح سلطنت عثمانیہ اب خلافت عثمانیہ میں تبدیل ہو گئی، اور ہر عثمانی خلیفہ کو حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار پر امامہ اور تلوار باندھی جاتی اور اس کی خلافت کا اعلان کیا جاتا۔ خلافت عثمانیہ کے آخری خلیفہ سلطان عبدالحمید ثانی ایک انتہائی شریف النفس اور اعلیٰ حکمران تھے۔ اسی زمانے میں یہودی اور عالمی زائونسٹ بیت المقدس کی سرزمین پر قبضے کے لیے عالمی سازشیں کر رہے تھے۔ سلطان کو بھی بڑی بھاری رقم کی پیشکش ہوئی اور ان کو کہا گیا کہ یروشلم کے آس پاس کے علاقوں کو یہودیوں کو فروخت کر دیا جائے، مگر سلطان نے سلطنت کی انتہائی خراب مالی حالت کے باوجود انکار کر دیا تھا۔ مگر اسی زمانے میں لارنس آف عربیہ، شریف مکہ اور اس کے بیٹوں نے عثمانی خلافت کے خلاف اپنی جدوجہد کو تیز کر دیا تھا۔ انگریزوں اور فرانسیسی حکومتوں نے عربوں کو یہ لالچ دینا شروع کر دیا تھا کہ خلافت دوبارہ پلٹ کر عربوں کے پاس آ جائے گی، اس لیے ترکوں کی قوت کو ختم کرنا ضروری ہے۔ یہاں چونکہ شریف مکہ کے عہدے کا ذکر ہوا ہے، اس لیے ہم ان لوگوں کی تاریخ کے متعلق بھی آپ کو کچھ بتائیں گے، تاکہ امام مہدی کے ظہور اور شخصیت کے متعلق جو باتیں ہم کرنے والے ہیں ان کی اہمیت آپ لوگوں پر واضح ہو جائے۔ شریف مکہ کی تاریخ عباسیوں کے دور میں شروع ہوئی، جن کو بعد میں مملوک سلطانوں نے بھی بحال رکھا تھا۔ شریف مکہ در حقیقت ان لوگوں کو کہا جاتا تھا جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اولاد میں سے ہوتے تھے، اور یہ لوگ حجاز کے صوبے کے مالک سمجھے جاتے تھے، یعنی مکہ اور مدینہ کے مقدس شہروں کی ذمہ داری انہی حکمرانوں کے سپرد کی گئی تھی۔ سن 1519 میں شریف مکہ نے عثمانی خلیفہ کی حکومت کو تسلیم کرتے ہوئے ان کی وفاداری کا عہد کیا، اور اسی طرح سے اب شریف مکہ کا عہدہ براہ راست عثمانی خلفاؤں کی جانب سے مقرر ہونے لگا۔ ترکوں کو اس عہدے سے اتنی محبت اور عقیدت تھی کہ انہوں نے بعض اعلیٰ درجے کی عثمانی شہزادیوں کا نکاح حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خانوادے سے چنے جانے والے شریف مکہ کے عہدے پر براجمان عربوں سے کیا، تاکہ حرمین شریفین سے ان کی محبت اور عقیدت کا اظہار ہو سکے۔ یہی وجہ تھی کہ عثمانی خلفاء اپنے آپ کو خادمین حرمین شریفین بھی کہلانا پسند کرتے تھے۔ چنانچہ اب عربوں اور ترکوں کا مشترکہ خون ان عہدوں پر فائز ہونے لگا، اور یہ لوگ عمومی طور پر ترکوں کے بے تحاشا وفادار سمجھے جاتے تھے۔ سن 1908 میں حسین بن علی اس عہدے پر فائز ہوا، اور اس شخص نے انگریزوں اور فرانسیسیوں کے ساتھ سازش کر کے ترکوں کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیا، مگر بعد میں جب انگریزوں نے آل سعود کو حجاز کی فرما روائی دے دی تو اس کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ اس نے نہ صرف اللہ تعالیٰ کے حضور معافی مانگی بلکہ اپنے بیٹے علی بن حسین سے کہا کہ وہ اپنی خلافت کا اعلان کرے، مگر اس وقت تک دیر ہو چکی تھی۔ چنانچہ آل سعود، پنجاب ریجیمنٹ اور سینیگالی فوجوں نے کعبۃ اللہ میں جا کر خوب گولیاں چلائیں اور علی بن حسین کو مار کر آل سعود کے پہلے فرما روا شاہ عبدالعزیز بن ابن سعود کو ہی بادشاہت کا اعلان کر دیا۔ مگر یہ معاملہ اور یہ کہانی یہیں ختم نہیں ہوتی، اور امام مہدی علیہ السلام کی آمد اور ظہور اس عظیم ڈرامے کا کلائمیکس ثابت ہوگی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بارہا اس بات کا اثبات ہوا ہے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خانوادے سے تعلق رکھتے ہوں گے۔ ساتھ ہی ساتھ ایک اور حدیث میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایک بادشاہ کے انتقال پر اختلاف ہوگا اور ایک شخص مدینہ سے نکل کر مکہ کی طرف بھاگے گا، کیونکہ وہ ڈر رہا ہوگا کہ لوگ اس کے بڑے عہدے یا بڑے خاندان کی وجہ سے اس کی بیعت کرنے پر اسے مجبور کر دیں گے۔ اسی بنیاد پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ شخص جو حضرت امام مہدی علیہ السلام ہوں گے مشترکہ طور پر سلطنت عثمانیہ اور حضرت حسن یعنی شریف مکہ کے خاندان سے تعلق رکھتے ہوں گے، اور یہی وجہ ہوگی کہ عرب اور ترک ان کے جھنڈے تلے جمع ہو جائیں گے۔ ہم اپنی پچھلی ویڈیوز میں تابوت سکینہ کے انطاکیہ سے نکلنے اور فتح قسطنطنیہ کے بارے میں ذکر کر چکے ہیں، اور یہاں یہ بات بھی تمام لوگ جانتے ہیں کہ یہ دونوں شہر ترکی میں واقع ہیں۔
اس لیے حضرت امام مہدی علیہ السلام کا عربی اور ترکی نسل ہونا اور بھی زیادہ قرینِ قیاس ہو جاتا ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ اس ویڈیو کے آخر میں ہم یہی دعا کریں گے کہ اللہ تعالی ہم تمام مسلمانوں کی امام مہدی علیہ السلام کے حوالے سے جو بھی سوجھ بوجھ ہے اس پہ مزید اضافہ فرمائیں، تاکہ جب ان کا ظہور ہو تو ان کی شخصیت کے حوالے سے ہم کسی بھی فتنے میں نہ پڑیں، بلکہ ان کی بیعت کا اقرار کر کے ان کے حامی و ناصر بن جائیں۔ آمین ثم آمین۔ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، دوستوں کے ساتھ ڈسکس کیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم اور اللہ حافظ۔